अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ सैयद कामरान हुसैन शाह और आज हम बात करेंगे सीएसएस से जुड़े हुए एक ऐसे एलिमेंट की या एक ऐसे टॉपिक की जिसके ऊपर मोस्टली एस्पायरेंट्स कंफ्यूज होते हैं, दैट इज़ टू चूज़ योर ऑप्शनल सब्जेक्ट्स फॉर सीएसएस। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो अगर मैं बिल्कुल स्टार्टिंग से आपको ओवरव्यू दूं सीएसएस का, तो वो लोग जिन्होंने बिल्कुल अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट की है उन लोगों को मैं एक जनरल जो है पर्सपेक्टिव देना चाहूँगा सब्जेक्ट्स के बारे में कि आखिर सीएसएस में सब्जेक्ट्स होते कितने हैं और किस किस तरीके से उनको हमने डिवाइड किया होता है। आप सीएसएस का जब तैयारी करना स्टार्ट करते हैं तो आपको 12 सब्जेक्ट्स के जो है ना पेपर देने होते हैं, जिनमें से 6 आपके कंपलसरीज होते हैं और 6 आपके ऑप्शनल्स होते हैं। कंपलसरी में आपके पास पेपर आ जाता है इंग्लिश एसे, इंग्लिश प्रेसी, इस्लामियात, करंट अफेयर्स, पाकिस्तान अफेयर्स एंड जनरल साइंस एंड एबिलिटी। ऑप्शनल्स में अब आपके पास जो है वैरायटी ऑफ ग्रुप्स होते हैं। हर ग्रुप के अंदर आपको चॉइस मिलती है कि जो सब्जेक्ट आपको बेहतर लगता है तो आप उसमें उस सब्जेक्ट को अपने लिए ऑप्ट कर लें। होता ये है कि नेचुरली मैं अगर अपना एनालिसिस दूं सब्जेक्ट्स का, और मुझे लगता है कि एफपीएससी कुछ जो स्टैंडर्ड्स रखती है सब्जेक्ट्स का वो ये है कि अगर कंपलसरी का एनालिसिस दूं तो कंपलसरीज ट्रेडिशनली वो सब्जेक्ट्स होते हैं जो ये डिसाइड करते हैं कि ईदर यू आर गोइंग इन द सर्विस और नॉट। मतलब वो पासिंग और फेलिंग रेशो जो है वो आपका कंपलसरीज में होता है। इसलिए कभी भी आप एग्जामिनर रिपोर्ट देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ऐसे में लोग फेल हुए, प्रेसी में, इस्लामियात में, और अगर दूसरे सब्जेक्ट में फेल नहीं हो तो काफ़ी लो स्कोरिंग होता है। तो दिस मीन्स दैट कंपलसरीज आर समथिंग दैट वुड सेट द बार कि ईदर यू आर गोइंग इन द सर्विस और नॉट। उसके बाद आते हैं हमारे पास ऑप्शनल सब्जेक्ट्स। अब ऑप्शनल सब्जेक्ट्स बहुत ही इंटरेस्टिंग है। उसकी वजह ये है कि जहाँ पर कंपलसरी सब्जेक्ट्स ये डिसाइड कर रहे हैं कि आपने सिविल सर्विस ज्वाइन करनी है या नहीं करनी, ऑप्शनल सब्जेक्ट्स के अंदर इतना पोटेंशियल होता है कि वो ये डिसाइड करता है कि कौन सा ग्रुप आपको मिलेगा या आपकी प्रेफरेंस जो है, जो प्रेफर्ड चॉइस है, वो आपको मिल सकेगी या नहीं मिल सकेगी। सो दिस मीन्स कि ये वाला एरिया भी बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि इवन आप सर्विस के अंदर है लेकिन आपको अपना ग्रुप नहीं मिला तो ये भी एक तरीके से आपको जो है आप अपने आप को सेल्फ फुलफिलिंग जो है वो फील नहीं करेंगे। तो दैट इज़ वाई द ऑप्शनल सब्जेक्ट्स आर इम्पॉर्टेंट एंड वी विल टॉक अबाउट इट थॉरली। इस पूरी वीडियो के अंदर ऑप्शनल सब्जेक्ट करने के मल्टीपल चीज़ें, लेकिन मैं आपको एक प्रोसेस जो है वो समझाना चाहता हूँ जिससे आपको अपने ऑप्शनल सेलेक्ट करने में आसानी हो। आपने करना क्या है, आपने एफपीएससी की वेबसाइट पे जाना है और वहाँ पे उनके सिलेबस का जो एक फ़ाइल है वो डाउनलोड कर लेनी। वहाँ पर आपको मल्टीपल ग्रुप्स मिलेंगे जिनमें से आपने अपने ऑप्शन सेलेक्ट करने। आप एक पेन ले लें और उन ग्रुप्स को पढ़ना स्टार्ट करें। आप देखेंगे तो उनकी ग्रुपिंग बड़े अच्छे तरीके से स्टैंडर्डाइज्ड हुई होगी। पहला ग्रुप आप देखेंगे तो दैट वुड बी पॉलिटिकल इन नेचर। आपको मल्टीपल सब्जेक्ट्स मिलेंगे जो पॉलिटिक्स से रिलेटेड होंगे, फॉर एग्जांपल पॉलिटिकल साइंस, इंटरनेशनल रिलेशंस, या फिर कोई ऐसे मेजर सब्जेक्ट्स लेकिन लाइक अकाउंटिंग। तो ये एक पर्टिकुलर ग्रुप जो है वो उसका बना हुआ होगा। सेकंड, कुछ ग्रुप आपको हिस्ट्री के मिलेंगे, कुछ आपको पब्लिक पॉलिसी के मिलेंगे, कुछ लैंग्वेजेस के मिलेंगे। तो वैरायटी इज देयर। तो अब आपने क्या करना है, आपने देखना है कि इन ग्रुप्स में से कौन से ऐसे एरियाज हैं जो आपको इंटरेस्ट जो है आप में डेवलप कर रहा है। अब ये सिलेक्शन करते हुए जाहिर सी बात है आपका जो बैकग्राउंड है दैट मैटर्स अ लॉट। फॉर एग्जांपल वो लोग जिन्होंने हिस्ट्री पढ़ी होगी वो हिस्ट्री के ग्रुप्स में इंक्लाइंड ज़्यादा होंगे, तो आपने उस ग्रुप को टेक कर लेना है। तो आपके पास 6-7 ग्रुप होंगे, उनमें से मैक्सिमम ग्रुप्स आपने टेक करने हैं। ये एफपीएससी की रिस्ट्रिक्शन होती है कि आप हर ग्रुप्स में से जस्ट 200 मार्क्स का सब्जेक्ट सेलेक्ट करेंगे। दिस मीन्स या तो आप एक सब्जेक्ट सेलेक्ट करें जो 200 मार्क्स का हो, या फिर आप 2 सब्जेक्ट सेलेक्ट करें जो 100 मार्क्स के हो। लेकिन हर ग्रुप के अंदर 200 से ज़्यादा लिमिट नहीं है, तो आपको मल्टीपल ग्रुप्स देखने पड़ेंगे। सो द फर्स्ट थिंग इज सेलेक्ट द प्रेफर्ड ग्रुप विच इंटरेस्ट यू, आपके बैकग्राउंड या मल्टीपल चीज़ों से। नाउ द सेकेंड थिंग इज कि अब आपने ग्रुप सेलेक्ट कर लिया, बट अब आपने उनमें से जो ऐसे सब्जेक्ट्स चूज करने जो आपको इंटरेस्टिंग लग रहे हो, और आपने बिल्कुल इस बीच मामले में टेंशन नहीं लेनी कि आप कितने सब्जेक्ट सेलेक्ट करें। जो सब्जेक्ट आपको इंटरेस्टिंग लग रहा है उसको आप मार्क करते जाएं। अब इसको देखने का तरीका इस तरीके से कि पहले तो आप सब्जेक्ट देखेंगे और उसका नाम आपको फैसिनेट कर रहा होगा, तो ठीक है, जस्ट मार्क है।
پھر جب آپ کو جو سبجیکٹ اچھا لگے، لائک انٹرنیشنل ریلیشنز، پولیٹیکل سائنس ہے، آپ کو اینتھروپالوجی، ملٹیپل سبجیکٹ جو آپ کو انٹرسٹ لگ رہے ہیں، یہ کرنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، پاس پیپر کھولنے ہیں اور جو بھی سبجیکٹ آپ نے سلیکٹ کیے ہیں وہ دیکھنا ہے کہ ان کا ڈلیوری کا طریقہ کیا ہے یا پھر اس کے پیپر کس طریقے سے آتے ہیں. ٹریڈیشنلی جب میں سبجیکٹس کا انالیسس کرتا ہوں تو آپ کو پتہ چلے گا کچھ سبجیکٹس ایسے ہوں گے جو پیورلی انالیٹیکل ہو کے آتے ہیں، فار ایگزامپل نیشنل ریلیشنس، یا کچھ سبجیکٹ ایسے ہوتے ہیں جو ڈیفینیشن کی فارم میں آتے ہیں یا ڈائریکٹ آتے ہیں، جیسے فلاسفی، اور بھی آپ کو سبجیکٹس مل جائیں گے. تو اس سے آپ کو یہ سمجھ آ جائے گی کہ میں نے سبجیکٹ تو سلیکٹ کر لیے ہیں، لیکن اس کا جو پیپر ہے کیا وہ انالیٹیکل آئے گا یا ڈیفینیشن اورینٹیڈ آئے گا، اور آپ کی اسٹرینتھ کیا ہے، کیا آپ انالیٹیکل رائٹنگ اچھی کرتے ہیں یا آپ ڈیفینیشن اورینٹیڈ میں زیادہ بہتر ہے. تو اس سے آپ کی اور شارٹ لسٹنگ ہو جائے گی. سو سیکنڈ تھنگ از اپنے سبجیکٹ کو جو ہے، آپ نے جو سبجیکٹ آپ کو انٹرسٹ کر رہا ہے بیسڈ آن دا فیکٹ کہ وہ آپ کو انٹرسٹنگ لگ رہا ہے، سیکنڈلی اس کے پاس پیپر میں کس طریقے سے آتے ہیں، تو اس بیسس کے اوپر آپ نے اپنے سبجیکٹس کو بھی مارک کر لینا. تیسری چیز جو بڑی امپورٹنٹ ہے اور میں کافی زیادہ اپنے اسپائرنٹس کو بھی کہتا ہوں کہ آپ ایسا کریں، آپ کو جو بھی سبجیکٹ اسپیشلسٹ آن لائن مل رہا ہے یا پھر فزیکل ملا، آپ ان کی اورینٹیشن لیں سبجیکٹ اسپیشلسٹ کی. اس سے ہوتا کیا ہے کہ ایک تو اس بندے نے وہ سبجیکٹ جو ہے اپنے پروفیشنل لائف میں کیا ہوتا ہے، یا اگر وہ سی ایس پی ہے تو اس نے اپنے ٹائم میں اس کے پاس پڑھا ہوگا، تو اس کا جو ایکسپیرینس رہا ہے وہ بھی آپ کو سیکھنے کے لیے ملے گا. اگر آپ کے پاس دوسرے بندے کا ایکسپیرینس آ جائے گا تو اب آپ بہتر طریقے سے جج کریں گے کون سا سبجیکٹ آپ کے لیے بہتر رہے گا. تو یہ کام بھی آپ نے کرنا ہے. آپ نے گروپ سلیکٹ کر لیا، سبجیکٹ سلیکٹ کر لیا، اب آپ نے ان سبجیکٹ سے ریلیٹڈ اورینٹیشنس میں بیٹھنا ہے جو کہ فری ہوتی ہیں. آپ ایزلی جا کے ایکسیسیبلی وہاں پہ جا کے بیٹھ کے دیکھیں کہ اس سبجیکٹ کے بارے میں لوگ کیا کہتے ہیں. نیکسٹ جو اسٹیپ ہے، اٹ از ویری امپورٹنٹ. کبھی جب میں پریپریشن کیا کرتا اس کو میں زیادہ جو ہے فوکس نہیں کیا کرتا تھا، بٹ اپنے ایکسپیرینس سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایک بڑا ٹرینڈ ہے. کہتے ہیں کہ کچھ سبجیکٹ اسکورنگ ہوتے ہیں، کچھ اسکورنگ نہیں ہوتے، ٹھیک ہے، یا پھر کوئی سبجیکٹ ہٹ ہوا ہے، کوئی سبجیکٹ ہٹ نہیں ہوا ہے. تو میں اس کے اوپر بھی بات کر لوں. یہ ہسٹری آف سبجیکٹ لینا بھی امپورٹنٹ ہے. اب اگر آپ اسکور ٹرینڈ پہ جائیں تو اکاؤنٹنگ اور پولیٹیکل سائنس میں اسکور بہت زیادہ آتا ہے ایز کمپیئر ٹو انٹرنیشنل ریلیشنس، ٹھیک ہے. تو لوگوں کی یہاں پر چوائسیز ہو جاتی ہیں، بٹ آئی آر انٹرنیشنل ریلیشنس کا جو انالیٹیکل پوائنٹ ہے وہ آپ کو دوسری جگہ پہ ہیلپ کر دیتا ہے. تو اب اس سے آپ کو لیکن یہ پتہ چل جاتا ہے کہ کون سے سبجیکٹ میں آپ کے، اگر فار ایگزامپل آپ کو پولیٹیکل سائنس بھی اچھا لگتا ہے اور آئی آر بھی اچھا لگتا ہے، تو اب اسکورنگ ٹرینڈ جو ہے وہ آپ کو تھوڑا سا بہتر گائیڈ کرے گا کہ کون سا سبجیکٹ آپ نے لینا ہے. ایک چیز کا خیال رکھیے گا، میں نے کہا ہے کہ دونوں سبجیکٹ آپ کو انٹرسٹنگ لگ رہے ہو، دونوں کو پڑھنے کا دل کر رہا ہو. ایسا نہ ہو کہ آپ صرف اسکورنگ ٹرینڈ کے لیے کوئی سبجیکٹ سلیکٹ کریں. ڈونٹ ڈو دیٹ، ٹھیک ہے. آپ کو انٹرسٹنگ بھی لگ رہا ہے اور اسکورنگ ٹرینڈ بھی اس کا اچھا ہے تو اس کو آپ آپٹ کریں. سیکنڈ چیز اس میں کہتے ہیں کہ کون سا سبجیکٹ ہٹ ہوا ہے. اب ہٹ ہونے کا چکر یہ ہوتا ہے کہ جب بہت سارے لوگ ایک سبجیکٹ کے اوپر جاتے ہیں تو آپ کا کمپیٹیٹیو ایڈوانٹیج جو ہے، مطلب کمپٹیشن آپ کا بڑھ جاتا ہے، اور اس کیس میں کمپیٹیٹیو ایڈوانٹیج لینا از ڈیفیکلٹ. تو اسی لیے وہاں پر لو اسکور ہو جاتا ہے. تو آپ نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ اگر آپ کا بہت ہی کوئی ایکسٹرا فیمس سبجیکٹ ہے، وہ آپ کو اچھا لگ رہا ہے، لیکن اس کے کمپیئر میں کوئی ایسا سبجیکٹ آپ کے پاس آتا ہے جو اتنا زیادہ فیمس نہیں ہے بٹ آپ کو انٹرسٹنگ لگ رہا ہے، تو آئی ووڈ سجیسٹ کہ آپ اس کی طرف جائیں. باقی بہتر آپ کو آپ کا مینٹور اس کے بارے میں بتا دے گا. جب ہم ان ساری چیزوں سے گزریں گے تو 3 ایسی اسٹینڈرڈز ہیں جو آپ کو سبجیکٹ سلیکشن میں ہیلپ کریں گے. نمبر 1 کہ آپ کا انٹرسٹ کیا ہے، آپ کا بیک گراؤنڈ کیا ہے. نمبر 2 کہ آپ سبجیکٹ کون سا اچھا سمجھ سکتے ہیں، کنسیو کر سکتے ہیں یا اس کو لکھ سکتے ہیں. اور نمبر 3 اس کی ہسٹری، مطلب اسکورنگ ٹرینڈ کیسا ہے. جب آپ اس کی ایک وین ڈائیگرام بنا لیں گے جن سبجیکٹ میں یہ تینوں چیزیں ایوریج پہ ہوں، آپ اس سبجیکٹ کو چوز کریں. دیٹ از مائی سجیشن. اس پورے پروسیس میں جو ڈونٹس ہیں، جو چیزیں آپ نے نہیں کرنی، وہ یہ 2 چیزیں جو میں آپ کو کہوں گا. نمبر 1، آپ کوئی سبجیکٹ اس سے چوز نہیں کیجیے گا کہ بہت سارے لوگ کر رہے ہیں پیئر پریشر میں آ کے. ڈونٹ ڈو دیٹ. اس کا تو میں نے آپ کو ایک ڈس ایڈوانٹیج بھی بتایا. آپ نے وہ سبجیکٹ سلیکٹ کرنا جو آپ کے لیے بہتر ہے. تو وہ جو ایکسٹرا فیمس سبجیکٹ ہے نا، اس کے ٹریپ میں نہیں پھنسنا. سیکنڈلی، اوور لیپنگ. ایک بڑا اچھا کانسیپٹ آیا ہوا ہے جس کو کہتے ہیں کہ سبجیکٹ کے کورس اوور لیپ کر رہے ہیں. یقین مانیے ہو سکتا ہے کہ آپ کے ٹاپک اوور لیپ کر رہے ہو، لیکن ہر سبجیکٹ کا لینس اپنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اور اس لینس سے جو ہے آپ نے اپنے سبجیکٹ کو اٹیمپٹ کرنا ہوتا ہے، وہ بالکل سیم نہیں ہوتا. فار ایگزامپل، اگر وومن امپاورمنٹ سوشیولوجی میں آتا ہے تو اس کو آپ نے سوشیولوجیکل پرسپیکٹو سے حل کرنا ہے. اگر وہی ٹاپک آپ کے پاس
کرنٹ افیئرز میں آتا ہے تو آپ اسے ملٹیپل پالیسی لیولز کے اوپر حل کریں گے. سو دا ویریشنز آر دیر. تو اس چیز کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے. دیٹ از آل فار ٹوڈے. آئی ہوپ اس ویڈیو نے آپ کے کافی سارے ڈاؤٹس کلیئر کر دیے ہوں گے اور اب آپ افیکٹولی اپنے سبجیکٹ سلیکٹ کریں گے. یقین مانیے اگر آپ کو یہ طریقہ سمجھ آ گیا اور آپ نے اچھے سبجیکٹ سلیکٹ کر لیے تو آپ CSS کلیئر کرنے کے بعد دعائیں دیں گے مجھے. تھینک یو سو مچ. دس از سید کامران حسین شاہ. اللہ حافظ.